La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Ameen summa ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ناظرین آج ہم خاص طور پہ جس حوالے سے بات کریں گے وہ آیت سورہ بقرہ کی آیت نمبر 152 ہے. سورہ بقرہ قرآن کی وہ سورت جس کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر چیز کی ایک کوہان ہوتی ہے اور قرآن کی کوہان ہے سورہ بقرہ, اور اس میں ایک آیت ہے جو تمام آیتوں کی سردار ہے اور یہ آیت ہے آیت الکرسی. اور سورہ بقرہ ہی کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دو سورتوں سورہ البقرہ اور سورہ عمران کے حوالے سے آپ نے فرمایا الزہراوین, یعنی دو چمکنے والی سورتیں, الزہراوین ان کو پڑھا کرو کیونکہ قیامت کے دن یہ اس حال میں آئیں گی جیسے دو سائبان, دو بادبان, دو پرندوں کے جھنڈ, اور یہ اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش اور جھگڑا کریں گی. اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کے حوالے سے فرمایا اس کو حاصل کرنا باعث سے برکت ہے اور اس کو چھوڑ دینا باعث سے حسرت ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سورہ بقرہ کے احکامات کو پڑھنے, سیکھنے, سمجھنے اور سب سے بڑھ کر اپنی زندگی کے خاکوں میں اس کے ساتھ رنگ بھرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی اس آیت میں فرما رہے ہیں, ایک حکم دے رہے ہیں, اور پھر اس حکم سے ملنے والا ایک فائدہ اور اس کا ایک فیض جو ہے وہ بھی قاری قرآن کو سمجھا رہے ہیں. حکم کیا ہے؟ فذکرونی. فائدہ کیا ہے؟ اذکرکم. فذکرونی, اے قاری قرآن, اے صاحب ایمان, تم کیا کیا کرو؟ پس تم میرا ذکر کیا کرو. اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت میں حکم دے رہے ہیں قاری قرآن کو, مومن کو, ذکر الہی کا, کہ تم میرا ذکر کیا کرو. ذکر کا مطلب ذکرہ کا مطلب ایک تو یاد کرنا ہے, یاد کرنا, یاد دہانی رکھنا, اور ذکرہ کا مطلب ہے تذکرہ کرنا, ٹو مینشن. تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم کیا دے رہے ہیں کہ تم مجھے یاد رکھا کرو, اپنے دلوں میں میری یاد بسا لیا کرو, اور اپنی زبانوں میں میرا ذکر اور اپنی زبانوں پر میری تسبیحات کے تذکرے جاری رکھا کرو. ذکر الہی کا حکم ہے. یاد رکھیے گا, اللہ کا ذکر اور ذکر الہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک بہت پسندیدہ اور ایک بہت ہی افضل عمل ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں. ایک عبادت کی حالت ہے, اور مومن کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس حالت کا صرف حکم ہی نہیں, مومن کے لیے اس حالت کو پسند بھی فرمایا ہے. اور یہاں تک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو قرآن ہی میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَكُم مِّنَ الْغَافِلِينَ, کہ دیکھو تم غافلوں میں سے نہ ہو جانا, کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا دل میری یاد سے غافل ہو جائے, تمہارے لب, تمہارے ہونٹ میرے ذکر اور میرے تذکروں سے, میری تسبیحات سے غافل ہو جائے. وَلَا تَكُم مِّنَ الْغَافِلِينَ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ تاکید فذکرونی اور یہ امر وَلَا تَكُم مِّنَ الْغَافِلِينَ متحرک بنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بعد کی اس دعا کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد یہ دعا فرماتے تھے, ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو معاونت کرنا میری, شیطان کی اکساہٹوں اور شیطان کے وسوسوں اور فتنوں کے خلاف میری معاونت کرنا, کہ میں تیرا ذکر کروں, میں تیرا شکر کروں, اور میں تیرا ذکر اور تیرا شکر کر کے اپنی عبادات کے اندر حسن پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاؤں.
آگے چلنے سے پہلے یہ بھی یاد رکھیے گا، جب زبان ذاکر ہوگی اور دل شاکر ہوگا تبھی عبادات میں حلاوت اور حسن پیدا ہوگا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے قرآن کی ایک آیت کے نازل ہونے کے بعد ایک سوال بھی کیا۔ قرآن کی آیت نازل ہوئی اور اس میں فرمایا گیا، والذین یکنزون الذهب والفضة فبشروا بعذاب الیم، کہ وہ لوگ جو سونے چاندی کے ڈھیر خرچ کرتے ہیں، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، ان کو کیا کرو، ان کو عذاب علیم، ان کو بہت بڑے عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ سرکاسٹکلی کہا جا رہا ہے نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سونے چاندی کے ڈھیر جمع کر کے ان پر اللہ کا حق یعنی زکات نہ ادا کرنے والوں کے لیے جب یہ وعید اس آیت میں دی تو صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے فوراً ہی سوال کیا اور اظہار کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت کے نزول کے بعد اب ہم سونے چاندی کا ڈھیر جمع کرنے کی تو کوشش نہیں کرتے، تو آپ ہمیں بتائیں کہ اب ہم کیا جمع کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمع کیے جانے کے لائق تین چیزیں ہیں، جمع کیے جانے کے لائق تین چیزیں، یعنی اف یو وانٹ کہ تم کوئی چیز جمع کرو تو پھر تین چیزیں جمع کرنے کی کوشش کرو، اور یہ تین چیزیں کیا ہیں؟ ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل، اور صبر کرنے والا جسم۔ اب اسی سے ملتی جلتی حدیث میں آپ نے ایک اور جگہ فرمایا، جس شخص کو چار باتیں مل گئیں، جس شخص کو چار باتیں مل گئیں اس کو گلیا دنیا کی ساری نعمتیں مل گئیں، اس کو گویا دنیا کی ساری نعمتیں مل گئیں۔ اور یہ چار چیزیں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا، ذاکر زبان، شاکر دل، صابر جسم، اور دین کے مددگار ازواج۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چاروں نعمتیں ہمیں، ہمارے ازواج کو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری اولادوں اور ذریتوں کو یہ چاروں نعمتیں نواز دے۔ اللہم اجعلنی صبورا وجعلنی شکورا، ربی اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آج ذکر کا تذکرہ اور ذکر کی تاکید فرما رہے ہیں۔ ذکر الہی سے مومن کو کیا کیا برکتیں اور کیا کیا فیض اس کے شامل حال ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 5 میں فرمایا ہے واضح طور پر، وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر، ذکر الہی کی کیا بات پوچھتے ہو، ذکر الہی تو سب سے اکبر، سب سے بڑا عمل ہے۔ وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر، ذکر الہی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بڑا عمل ہے، سب سے افضل عمل ہے۔ اور ایک واقعہ بھی آتا نا کہ صحابہ اکرام میں سے کچھ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سب روزہ رکھتے ہیں، ہم سب میں سے سب سے زیادہ اجر کس روزے دار کا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا، وہ شخص جس نے روزے میں ذکر سب سے زیادہ کیا۔ پھر پوچھا گیا کہ ہم سب جہاد کرتے ہیں، ہم سب میں سے کس مجاہد کا اجر سب سے زیادہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا، جس نے ذکر سب سے زیادہ کیا۔ اور یوں ہی صحابہ اپنے مختلف عمل پوچھتے رہے اور آپ ہر عمل میں یہی کہتے رہے، جس نے ذکر سب سے زیادہ کیا۔ گویا یاد رکھ لیجئے، ذکر الہی پھر وہ افضل عمل ہے، بذات خود بھی ذکر الہی ایک افضل عمل ہے، سب سے زیادہ اجر اور ثواب والا عمل اور عبادت ہے، اللہ کے پسندیدہ اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ اور صرف یہی نہیں، یہ ذکر کا عمل جس عمل کے ساتھ شامل ہو جائے وہ اس عمل کا بھی اجر سب سے زیادہ بڑھا کر دیے جانے کا ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے۔ اس ایک اور بات بھی یاد رکھیے گا، ذکر کا طریقہ یہ لازم نہیں ہے کہ ہم لمبے لمبے وظیفے کرنے کے لیے اپنے فرائض کو چھوڑ کر، مثلا کسی بیمار کی عیادت کا کام چھوڑ کر، کسی گھر کی ذمہ داری کو چھوڑ کے، ترک کر کے لمبے لمبے وظائف کیے جائیں۔ ذکر کا طریقہ کیا ہے؟ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جب ہمارے جسم کے اعضاء اور ہمارے جسم کا ایک ایک حصہ ہماری زندگی کے فرائض ادا کر رہا ہے، اللہ کے بندوں کے حقوق اور خدمت کر رہا ہے، اس وقت ہماری زبان ذکر الہی سے تر اور مصروف عمل ہے۔ یہی ذکر کا بہترین طریقہ ہے۔ اور یہ یاد رکھیے گا، ایسا شخص جو اپنے معمولات زندگی میں ذکر کرتا رہتا ہے، اس کو ان معمولات کے اعمال کا اجر بھی سب سے زیادہ بڑھا کر دیا جائے گا۔ یہ اللہ کا ذکر کتنی زیادہ بڑی بات ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اور آج ہی کی آیت میں مثلا اگر آپ دیکھیں تو کتنی بڑی بات ہے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، کتنا بڑا عمل ہے کہ تم
جب اللہ کا ذکر کرو گے تو وہ اللہ اکبر، وہ سب سے بڑا رب تمہارا ذکر کرے گا۔ یہ ہے ذکر الہی کی بڑائی اور اس کی عظمت۔ تم اللہ کا ذکر کرو گے تو وہ عظیم رب تمہارا ذکر کرے گا، یہ ہے اس کی بڑائی، تم اللہ کے ہاں مذکور ہو جاؤ گے۔ اور اس بات کی تفسیر حدیث میں بھی تو آتی ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ نے، بخاری اور مسلم شریف میں حدیث آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی کے الفاظ ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے گمان سے بڑھ کے معاملہ کرتا ہوں، میں اپنے بندے کے گمان سے بڑھ کے معاملہ کرتا ہوں جب میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے دل میں یاد کرتا ہوں، جب میرا بندہ مجھے ایک محفل میں یاد کرتا ہے تو میں اس کی محفل سے بہتر محفل یعنی فرشتوں کی محفل میں اسے یاد کرتا ہوں، جب میرا بندہ میری طرف ایک ہاتھ آتا ہے تو میں اس کی طرف 10 ہاتھ آتا ہوں، جب میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے تو میں لپک کے اور دوڑ کے اس کی طرف آتا ہوں۔ تو یہ ہے ذکر الہی کی برکت اور یہ ہے ذکر الہی کی فضیلت کہ جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ کے ہاں وہ بندہ مذکور ہو جاتا ہے۔ اور کیسے اور کس طرح مذکور ہوتا ہے وہ بندہ ذاکر؟ بہت ہی پیاری اور طویل سی حدیث ہے، اس کے الفاظ تو نہیں لیکن اس کا مفہوم میں آپ کو سناتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں کی ایک سرگرمی کا تذکرہ فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرشتے اس زمین میں چلتے پھرتے ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں الملائکہ تو سیارہ، فرشتے جو ہیں وہ سیر کرتے ہیں اور چلتے پھرتے ہیں، اور ان کے چلنے پھرنے کا مقصد کیا ہے؟ وہ کچھ ذکر کی محفلیں تلاش کرتے ہیں، وہ ایسی جگہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں جہاں کچھ بندے بیٹھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات، اس کی ذات، اس کے صفات، اس کے اختیارات، اس کے احکامات، اس کے کلام کی تعلیم اور نشستوں میں بیٹھے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب ان فرشتوں کو، تلاش کرنے والے فرشتوں کو ایسی محفل ملتی ہے تو فرشتے اس محفل کو گھیر لیتے ہیں، اس محفل کے گرد گھیرا اور دائرہ اور احاطہ باندھ لیتے ہیں۔ حدیث مزید بتاتی ہے کہ یہ گھیرنے والے فرشتے زمین اور آسمان میں آنے جانے والے فرشتوں کو روکتے ہیں، یہاں تک کہ اس محفل کو زمین سے لے کے آسمان تک فرشتے اپنے گھیرے سے ڈھانپ لیتے ہیں اور گھیر لیتے ہیں۔ جتنی دیر یہ حاضرین محفل یہاں بیٹھے رہتے ہیں، فرشتے ہر آنے والے کے قدموں تلے اپنے پر بچھاتے ہیں، ان حاضرین محفل کے دلوں میں سکینہ طاری کرتے ہیں اور ان محفل کے لوگوں کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ پھر حدیث میں آتا ہے کہ جب یہ محفل تکمیل تک پہنچتی ہے، محفل برخاست ہوتی ہے، تو یہ لوگ اس محفل سے نکلتے ہیں تو فرشتے بھی، اس محفل کو گھیرنے والے فرشتے بھی یہاں سے نکلتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوتے ہیں۔ حدیث مزید بتاتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان فرشتوں کو مخاطب ہو کر ان سے پوچھتے ہیں، حالانکہ حدیث میں الفاظ ہے حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب جانتے ہیں، گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے بوجھتے فرشتوں سے یہ پوچھتے ہیں یہ کون تھے، تو فرشتے ان سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں الہی یہ تیرے بندے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے تھے، تو فرشتے کہتے ہیں الہی یہ تیرا ذکر کر رہے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مزید ان فرشتوں سے سوال کرتے ہیں یہ کیا چاہتے تھے، یعنی ان کا مقصد، ان کا مدعا، ان کا غرض کیا تھی، یہ کیوں جمع ہوئے تھے؟ تو اس پر حدیث میں آتا ہے کہ فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں الہی یہ تجھ سے تیری بخشش کے طلبگار تھے، الہی یہ تجھ سے تیری بخشش کے طلبگار ہیں۔ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان فرشتوں کو مخاطب ہو کر فرماتے ہیں مجھے میرے جلال کی قسم ان سب کو میں نے ان کے اٹھنے سے پہلے بخش دیا۔ یہ ہے ذکر الہی کی برکت اور یہ ہے ذکر الہی کے فیوض کہ ذکر اور دین اور قرآن کی تعلیم اور تدریس کی محفلوں کے شامل ہونے والوں کے حق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے بہتر محفل فرشتوں کی محفل میں یہ اعلان فرما دیتے ہیں کہ ان کے اٹھنے سے پہلے ان کے گناہ میں نے بخش دی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں کی صف میں شامل فرما دے۔
اللہ ہم ذکر کی، قرآن کی، حدیث کی، تعلیم کی محفل اور نشستوں میں شامل ہوتے ہیں، اللہ ان کی توفیق اور ثابت قدمیاں بھی عطا فرما دیں، اور اللہ جب ہم ان محفلوں میں شامل ہوتے ہیں جو سیکھتے ہیں سکھاتے ہیں، اللہ اس کو ہمارے حق میں قبول بھی فرما لینا، اور اللہ ہمارے اٹھنے سے پہلے ہمارے گناہوں کو بخش بھی دینا۔ پھر اس میں حدیث میں مزید آگے واقعہ بھی آتا ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ عام بخشش کا اعلان ان محفل کے لوگوں کے لیے فرماتے ہیں تو ایک فرشتہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر، ہم کلام ہو کر فرماتا ہے کہ الہی، تو نے جو یہ عام بخشش کا اعلان فرمایا، ان لوگوں میں ایک شخص ایسا بھی تھا، ان لوگوں میں ایک شخص ایسا بھی تھا جو اس محفل میں شامل ہونے کی غرض اور نیت سے نہیں آیا تھا، وہ تو سرے راہ گزر رہا تھا، گزرتا گزرتا وہ اس محفل میں آ بیٹھا، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ کہ یعنی وہ تو اس محفل کے لیے نہیں آیا تھا، وہ تو ویسے پاسر بائے تھا اور وہ آ کے بیٹھ گیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے، یہ ایسے نصیبے والے لوگ ہیں، یہ ایسے خوش نصیب لوگ ہیں، لا تشتقی بجلیسہم، ان کے تو ساتھ بیٹھنے والے بھی ناکام اور نامراد نہیں ہوں گے۔ تو یہ ہے ذکر الہی کی برکت، اور یہ ہے وہ ذکر الہی کی رحمت جو شامل حال ہو جاتی ہے اس شخص کے جو ذکر کے ساتھ جڑا رہتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، ذاکر صرف اللہ کے ہاں مذکور نہیں ہوتا، ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میرے بندے کے لب میرے ذکر میں ہلتے ہیں، جب میرے بندے کے لب میرے ذکر میں ہلتے ہیں، اس وقت وہ میرے قریب ترین ہوتا ہے، اس وقت وہ میرے قریب ترین ہوتا ہے۔ گویا اگلا انعام یاد رکھ لیجیے، ذکر الہی کا اگلا انعام قرب الہی ہے۔ اور یاد رکھیے گا، وہ شخص جو جس کا ذکر اللہ کے ہاں ہو، جس کو اللہ بخشش کے پروانے دے، جس کو اللہ کا قرب ملے گا، جو افضل عمل کرے گا، جو رحمان کے قریب ہو جائے گا، انشاءاللہ وہ شیطان سے ضرور محفوظ ہو جائے گا۔ اور حدیث بھی بتاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر انسان کے دل کے دو حصے ہیں، ہر انسان کے دل کے دو حصے ہیں، ایک حصے میں اس کا شیطان اور دوسرے حصے میں اس کا فرشتہ رہتا ہے۔ جب وہ شخص اپنی زبان سے ذکر کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، تسبیحات کرتا ہے، تو اس کا شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے، اور جب وہ ذکر کو ترک کرتا ہے یا چھوڑتا ہے ذکر کے سلسلہ، تو وہ شیطان اپنے دل کے حصے پر واپس آتا ہے، آہستہ سے اپنی چونچ رکھ کے اس شخص کے دل میں ایک وسوسہ ڈال دیتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، شیطان کو اختیار صرف وسوسہ ڈالنے کا ہی، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ شیطان وسوسہ کس کا ڈالے گا، کوئی خیر اور بھلائی اور نیکی کے کام کا نہیں، گناہ کے کام ہی کا وسوسہ ڈالے گا۔ تو ذکر الہی سے شیطان کی اکساہٹوں، اس کے وسوسوں سے بھی انسان محفوظ ہو جاتا ہے، اور شیطان سے دور اور رحمان کے قریب ہو جاتا ہے۔ اور خود ہی ذرا سوچ لیجئے، جو رحمان کے قریب ہوگا، جو رحمان کے ہاں مذکور ہوگا، جو شیطان سے محفوظ ہوگا، جو شیطان کی اکساہٹوں سے بچ جائے گا، پھر اس کے دل پر کیا آئے گا؟ اس کو سکینہ میسر آ جائے گا۔ اللہ قرآن میں بھی فرماتے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دیکھو ارے غم کے مارو اس معاشرے کے ستائے ہوئے لوگوں، سکون کہاں ڈھونڈتے ہو؟ کیا خیال ہے آج سکون ناپید نہیں ہے؟ آج سکون ناپید نہیں ہے؟ لوگ بے سکونیوں کا، لوگ انتشار کا، گھبراہٹوں کا، ٹینشنز کا شکار نہیں ہے؟ انگزائٹیز، ٹینشنز، ڈپریشنز، نروس بریک ڈاؤنز آج معاشرے میں کتنے کامن ہیں نا۔ کوئی اچھے سے اچھا لباس پہن کے سکون پانے کی کوشش کر رہا ہے، کوئی بڑے سے بڑا گھر بنا کے پرسکون ہونے کی کوشش کر رہا ہے، کوئی بڑے سے بڑی خوب سے خوبتر گاڑی خرید کر پرسکون اور مطمئن ہونے کی کوشش کر رہا ہے، اور کوئی کچھ نہیں تو جائیدادیں اور نقدیاں اور سونے چاندی کے ڈھیر سمیٹ سمیٹ کے پرسکون ہونے کی کوشش کر رہا ہے، اور کوئی کچھ بھی نہیں تو ٹرانکولائزرز اور سیڈیٹیوز اور ریلیکسنس اور ہپنوٹکس کے گولیوں کی گولیوں کے پھکے مار مار کے سونے اور سکون کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اللہ نے فرما دیا، سکون کہاں ڈھونڈتے ہو؟ سکون قلب تمہیں اللہ کے ذکر میں ملے گا۔ اللہ کا ذکر کرو، اللہ کو یاد رکھو، زبان پر ذکر تاری رکھو، ذکر کی محفلوں کے ساتھ جڑے رکھو، وہیں پہ تمہیں سکون ملے گا، وہیں پہ تمہیں سکینہ قلب کا ملے گا۔
اور ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وارن بھی کر دیا، جہاں ذکر کے ساتھ سکون ملے گا وہاں ذکر کی کمی، کوتاہی اور غفلت سے بے سکونیاں بھی ملے گی. اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَنْ أَعْرِضْ عَنْ ذِكْرِي، جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا، وَمَنْ أَعْرِضْ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. دیکھو جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا، منہ موڑے گا، اس کے دل میں میری یاد نہیں رہے گی، اس کی زبان پر میری تسبیحات اور ذکر اور تذکرے نہیں رہیں گے، وہ میری نعمتوں کو یاد نہیں کرے گا، وہ میری نوازشوں کو یاد نہیں کرے گا، وہ میری قدرت، میرے کمالات کو بھول جائے گا، فراموش کر دے گا، تو پھر میں کیا دوں گا؟ پھر میں اس کا سکون اس سے چھین کر اس سے زندگی گزارنے کا طریقہ اس کا تنگ کر دوں گا، اس کی معیشت اس کے لیے تنگ کر دوں گا، اس کی زندگی گزارنی دھوبر ہو جائے گی، اجھیرن ہو جائے گی، مشکل ہو جائے گی اس شخص کی زندگی. اور کیا خیال ہے یہ آج نظر نہیں آتا؟ کیا خیال ہے یہ آج نظر نہیں آتا؟ آج سب کی زندگی، آج سب کی زندگی اجھیرن ہے، آج سب ایک دوسرے سے تنگ ہیں، بیزار ہیں، اولادیں ماں باپ سے تنگ ہیں، ماں باپ اولادوں سے تنگ ہیں، ملازم اپنے آقا سے تنگ ہے اور مالک اپنے ملازموں سے تنگ ہے، بیوی شوہر سے تنگ ہے، شوہر بیوی سے تنگ ہے، حاکم محکوموں سے تنگ ہے، محکوم حاکموں سے تنگ ہے. کیا ایک ٹوٹل بیزاری، ایک ٹوٹل تنگی ہر چیز ہونے کے باوجود آپ گھروں میں دیکھتے ہیں؟ کئی گھر ایسے آپ کو نظر آئیں گے، کھانا ہے، پینا ہے، رزق ہے، گاڑیاں ہیں، سواریاں ہیں، سونے ہیں، چاندی ہے، جائیدادیں ہیں، لیکن زندگی سے بیزار ہیں، اچاٹ ہیں، تنگ ہے. کیوں؟ کیونکہ ذکر سے دوری ہے، اللہ کی یاد بھلا دی. وَلَا تَقُم مِّنَ الْغَافِلِينَ کا حکم بھلا دیا، لوگ غافل ہیں، نمازوں سے غافل ہیں، قرآن کے تعلق سے غافل ہیں، تسبیحات زبانوں پر جاری نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نسخے ہمیں سمجھنے اور لوگوں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرما. ذکر کی ایک اور فضیلت اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ جمعہ میں فرماتے ہیں، سورہ جمعہ کی آیت نمبر 62 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. دیکھو اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو تاکہ تم فلاح دیے جاؤ. تو گویا فلاح کا نسخہ کیا ہے؟ دنیا میں کامیابی چاہتے ہو، موت کے وقت قبر میں، حشر میں، پل صراط میں، حساب کتاب میں فلاح چاہتے ہو تو وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو. خود بھی زبان پر ذکر جاری رکھنا اور ذکر کی محفلوں کے ساتھ جڑ جانا، یہ فلاح کا نسخہ ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بھی تو تاکید فرمائی نا، حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارا گزر روضۃ الجنہ میں سے ہو جائے، جب تمہارا گزر روضۃ الجنہ سے ہو تو تم بھی کچھ چر چگ لیا کرو. صحابہ اکرام نے فوراً سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ روضۃ الجنہ، جنت کے باغوں سے کیا مراد؟ تو آپ نے فرمایا اس سے مراد ذکر کی محفلیں ہیں، ذکر کی محفلیں ہیں اس سے مراد. اور پھر دہرا لیجئے، ذکر کی محفلوں سے کیا مطلب ہے؟ یعنی وہ محفلیں جہاں اللہ کی ذات، اس کے صفات، اس کے اختیارات کے تذکرے ہوں، اس کے حلال حرام، اس کے احکامات، اس کے امر، اس کی نواہی، اس کی تعلیمات، تو یہی ذکر الہی کی محفلیں ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدہ بھی فرمایا ہے، جس زمین کے ٹکڑے پر میرے ذکر کی محفل برپا کی جائے اس زمین کے ٹکڑے کو میں جنت میں داخل کر دوں گا. اللہ زمین کے ان ٹکڑوں کے ساتھ ہم سب کو بھی جنت میں داخل فرما دینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں مومن عورتوں اور مردوں کی صفات کا ذکر کرتے ہوئے ان کے اجر کا بھی تذکرہ فرمایا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنوں کی صفات فرماتے ہیں، کیا ہے؟ وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ، وہ لوگ جو اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں اور ذکر کرنے والی. وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ لَهُم مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے اہتمام سے تیار کیا ہے ان کے لیے بخشش کا انعام اور ان کے لیے بہت بڑا اجر. تو یہ ہیں برکتیں اور یہ ہیں فیوز ذکر الہی کے. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں وارن کر دیا ہے،
یا ایھا الذین آمنوا لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان لانے والو، اے ایمان لانے والو، یہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کرے. لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم من ذکر اللہ، یہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں ذکر سے غافل نہ کرتے. اور میرا خیال ہے کہ آپ اگر ہلکا سا سوچیں گے تو یہ مال اور اولادیں ہی تو آج ذکر الہی سے غافل کرتے نظر آ رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ یہ مالی معاملات، کاروبار، بزنس، جابز، سیمینارز، میٹنگز، کانفرنسز، اور پھر یا بچوں کی ٹیوشنیں ان کو نمازوں سے روک رہی ہیں، یا بچوں کی ماؤں کی ٹیوشنیں، مائیں بچوں کو ٹیوشنوں پہ لا رہی ہیں، چھوڑ رہی ہیں، پک اینڈ ڈراپ کر رہی ہیں، نمازوں سے غافل ہیں، قرآن کی تلاوت سے غافل ہیں. نہ لوگوں کو آج ان بنیادوں کی وجہ سے نہ قرآن پڑھنے کا وقت ہے، نہ قرآن سیکھنے کا وقت ہے، نہ دین کی اشاعت اور تبلیغ کا کوئی حصہ زندگی میں موجود ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر منع فرما دیا، یا ایھا الذین آمنوا، دیکھو اگر تم ایمان کا دعویٰ کرتے ہو، اگر تم کہتے ہو کہ ہم صاحب ایمان ہیں اور اپنے اسلام کا دعویٰ کرتے ہو، اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہو، تو پھر کیا ہے؟ لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولادیں جو ہیں وہ اللہ کے ذکر سے نہ روکیں. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، جو ان چیزوں کے گرد و پیش میں پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذکر سے غفلت کرے گا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے. اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ ہمیں ان بدبخت خسارہ اٹھانے والوں میں سے نہ بنا دے. تو اگر آج کے حوالے سے دہرا لیجئے، انشاءاللہ کل کی نشست میں ہم بات کریں گے کہ پھر ذکر الہی کیسے کیا جا سکتا ہے، اور کس چیز کو ہم ذکر الہی کے حوالے سے اپنی زندگی میں رائج کریں گے. تو اپنی بات کو تکمیل تک پہنچانے سے پہلے آج پھر دہرا لیجئے کہ ذکر الہی سے ملنے والی برکتیں اور فیوز کیا ہے، یعنی جب ہم ذکر کریں گے تو ہمیں اس سے کیا کیا فائدے میسر آئیں گے. ذکر کرنے والا افضل عمل اور افضل عبادت کرتا ہے. ذکر کرنے والا جس عمل کے دوران ذکر کرتا ہے، اس عمل کا بہترین بڑھا چڑھا کے اجر نوازا جاتا ہے. ذکر کرنے والے کا ذکر اللہ کے ہاں اس محفل سے بہتر فرشتوں کی محفل میں کیا جاتا ہے. ذکر کرنے والا اللہ کے ہاں مذکور ہو جاتا ہے. ذکر کرنے والا اللہ کا قرب پاتا ہے. ذکر کرنے والا ذاکر شیطان کے گندے وسوسوں اور نجاستوں اور اکساہٹوں سے محفوظ ہو جاتا ہے. رحمان کے قریب اور شیطان سے دور ہو جاتا ہے. ذاکر محفل میں داخل ہوتا ہے تو اس کے دلوں پر سکینہ فرشتے طاری کرتے ہیں. ذاکر ذکر کرتا ہے تو اس کو سکون قلب اور اس کو اطمینان قلب میسر آتا ہے. ایک مومن ذکر کرتا ہے تو اس کی ذکر کی محفل میں اٹھنے سے پہلے اس کو گناہوں کی بخشش کا نذرانہ نواز دیا جاتا ہے، اور اس کا ذکر فلاح کا تحفہ اور فلاح کی کامیابی نواز دیتا ہے، اور ذکر کا کرنا اس مومن کو خسارے سے بچانے کا ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے، اور یہ ذکر ہی ہے جو مومن کو اجرن عظیمہ کا مستحق بنا دیتا ہے. اسی طرح ذکر نہ کرنے والا، ولا تکم من الغافلین، ذکر سے غفلت کرنے والا اللہ کے قرب سے محروم اور رحمان سے دور اور شیطان کے قریب ہو جاتا ہے. شیطان کے اکساہٹوں اور شیطان کے وسوسوں کا تر نوالہ بن جاتا ہے، اور شیطان کی اکساہٹوں کا شکار ہو جاتا ہے. فسا قرینہ، یہ شیطان اس کا ہم نشین بن جاتا ہے. اور ذکر کرنے والا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، ذکر سے منہ موڑنے والا اور ذکر سے اعراض کرنے والا اللہ اس کی معیشت اور زندگی کا گزران تنگ کر دیتا ہے. اور اسی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذکر سے اعراض کرنے والے کے لیے آگے یہ بھی فرمایا تھا، فَجَعَلَهُ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى، یہ ذکر سے اعراض کرنے والے کو قیامت کے دن میں اندھا بنا کر اٹھاؤں، اس کو آخرت کا جو خسارہ ہے، فلاح سے تو جو محروم ہوگا وہ ہوگا، لیکن آخرت میں فجعلہ فی الآخرت اعمى، قیامت کے دن اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعید دی کہ اس کو اندھا کر کے اٹھایا جائے گا.
اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جب اس کو آنکھوں کی بینائی سے محروم کر کے اٹھایا جائے گا تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر پوچھے گا کہ اللہ میں دنیا میں تو بصارت سے نوازا گیا ہوں، آج میری بینائی کا معاملہ کیوں کر ایسا ہوا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے کہ جس طرح تم نے ہمیں بھلا دیا تھا آج ہم نے تمہیں بھلا دیا. تو ذکر کو بھلانے والا، اللہ کی یاد کو دل سے بھلانے والے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو بھلا دیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنا دینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ گوشت کا ٹکڑا اور اس گوشت کے ٹکڑے، زبان کی قوت گویائی جیسی نعمت جو تو نے ہمیں عطا کی ہے، اللہ ہمیں ذاکر بنا دے. اللہ اپنی زبانوں پر ذکر الہی جاری کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اور اللہ یہ دل جو تو نے ہمیں دیے ہیں، اللہ ان دلوں میں اپنی یاد اور اپنی محبت اور اپنا تقویٰ بزانے والا خوش نصیب بنا دے. ربی آئینی علی ذکرکا و شکرکا وحسن عبادتك. ربي عيني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا ارحم الراحمين ذاكر بنا، عبادت گزار بنا. اللہ عبادت گزار بنا کے اپنی فرما برداری کے طریقوں سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنا قرب عطا فرما. اللہ شیطان کی گندگی اور اکساہٹوں سے بچنے والا خوش نصیب بنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لے. اور یار ہم اور راحمین ہم سب کی نشستوں میں اٹھنے سے پہلے ہم سب کے چھوٹے بڑے، چھوٹوں کے بڑوں کے، یار ہم اور راحمین غفور الرحیم اٹھنے سے پہلے سب کے گناہوں کو بخش دینا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب عليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.